बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। आजकल मैं इर्द गिर्द देखता हूँ तो मुझे जो है ना वो फ़िक्रा याद आ जाता है कि जितना लुच्चा उतना ही ऊँचा, और यहाँ पे शरीफ आदमियों का कोई हाल नहीं है। मौलाना तारिक जमील ने एक दुआ करवाते हुए कहा था कि मेरी उम्मत में ख़ाइन और झूठे लोग नहीं हो सकते। उन्होंने मीडिया के हवाले से अपने ख्यालात का इजहार करते हुए कहा कि मेरा एक मीडिया का चैनल का जो मालिक था वो मेरा जानने वाला था, तो मैंने उससे एक दफ़ा कहा कि आप सच दिखाया करें, सच क्यों नहीं दिखाते आपने। तो उस मीडिया के चैनल का जो मालिक था उसने कहा कि जी अगर हम सच दिखाएंगे तो हमारे चैनल बंद हो जाएंगे। और इस वक्त जब वो ये बात कर रहे थे तो हामिद मीर पर कैमरा पड़ा, जिसे हम अपनी मीडिया की लैंग्वेज में कहते हैं इंसर्ट। तो इस बात का हामिद मीर और मोहम्मद मालिक ने बतंगड़ बना लिया, जैसे हम कहते हैं ना बात का बतंगड़ बनाना, और बिल आखिर मौलाना तारिक जमील ने माफ़ी मांग कर अपनी जान छुड़वाई। मुझे इस बात पर जो है ना वाकई अफसोस हुआ, और मैंने फ़ैसला किया कि इन लोगों की औकात को आपके साथ बताना चाहिए, शेयर करना चाहिए कि ज़ाहिरी दुनिया की फतवात पर जो बगलें बजाते फिर रहे हैं इनकी असल औकात क्या है। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक किस्सा सुनाऊंगा, और ये किस्सा सुन के आपको सारे वाक़े की समझ आ जाएगी। उसमें यह है कि फिर आपको पता चलेगा कि हामिद मीर की औकात क्या है, और जो दुनिया भर को हर रोज़ झूठा कहता है, क्योंकि दूसरों को झूठा और फ्रॉडी साबित करना ही उसका कारोबार है। ये मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा कि किस तरीके से वो ड्रामेबाजियां करता रहा है। मजीद तफसीलात से पहले प्लीज़ आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि जितनी भी लेटेस्ट अपडेट्स हम अपलोड करें सबसे पहले आप तक पहुँचें। मैं आपको एग्जाम्पल बता दूँ कि रूम की मजहबी अदालत में एक उम्र रसीदा मुलजिम खड़ा हुआ था। मुलजिम का नाम था गैलीलियो। पेसा यूनिवर्सिटी में फल्कियात रियाजी का वो उस्ताद था, और आज की जो पाकिस्तानी करेंसी है उसके मुताबिक उसकी माहवार तनख्वाह पौने 4 आने थी। ये 400 साल पहले का मंजर है। इस वक्त तमाम यूरोप ईसाई था, और छापा खाना तकरीबन 100 साल पहले ईजाद हो चुका था। किताबें छप रही थी और हर घर में पहुंच रही थी। जैसे आज इंटरनेट हर हाथ की पहुंच में है, आपको पता है, और हर बंदा फ़ोन के ऊपर ही अपना काम दिखा रहा है। तो जहां पादरियों की आसमानी तावीलात छप रही थी, वहीं पर पादरियों के ख़िलाफ़ गुमनाम किताबें भी छप रही थी वहाँ पे। और रूम के पोप अर्बन हश्तम ने मुकद्दस फतवा जारी किया कि हर वो किताब जला दी जाए जो ईसाइयत के ख़िलाफ़, और इस आदमी पर तौहीन मसीह का मुकदमा चलाया जाएगा जो बाइबल की तालीमात पर तनकीद करता है। और एक शरीयत कोर्ट पादरी जजों की निगरानी में कायम कर दी गई, और इस कोर्ट को इंक्विजिशन कहा जाता था। बहुत से कुतुब खाने वहाँ पर जला दिए गए और कई लोगों को मौत की सज़ा दी गई। मज़हब की दहशत चारों तरफ फैल गई उस वक़्त, और गैलीलियो ने एक दूरबीन ईजाद की उस वक़्त, और यूनिवर्सिटी की तजर्बा गाह में खामोश रातों को वो जाग जाग कर आसमान का मुतालिया करता था, सितारों के नक्शे बनाता था, इनके तुलुओ गरूब के चार्ट बनाता था, और फिर इनमें होती तब्दीलियों से नताइज अखज़ करके रजिस्टर में दर्ज करता था। इसने चांद पर पहाड़, वादियाँ, मैदान देखे, मज़ीद सितारों की गर्दिश के रिकॉर्ड बनाए। तो इस नतीजे पर पहुंचा कि चिपटी मेज़ के 4 किनारे होते हैं जहां आप मजबूरन रुक जाते हो या नीचे गिर जाते हो। लिहाजा ज़मीन मेज़ की तरह चिपटी नहीं हो सकती, ये एक गेंद की तरह है। गेंद पर आप कहीं एक जगह पे नुक्ता लगाकर उसका आप लकीर लगाते हैं तो खींचते जाते हैं, तो दूसरी तरफ से आप घूम के वापस उस नुक्ते के ऊपर आप आ जाते हैं। इसका मतलब है कि सूरज ज़मीन के गिर्द नहीं घूमता, बल्कि ज़मीन सूरज के गिर्द चक्कर लगा रही है। ये तहकीकात इसने एक साइंस की जरीदे में छाप दी, मगर ये बाइबल से सरीहन इनकार था। शरई अदालत ने गैलीलियो की तलबी के समन जारी कर दिए। जज ने आगे झुककर गैलीलियो से पूछा, जब खुदाए बुजुर्ग बरतर ने बाइबल में ज़मीन को चिपटी और साकत कहा है, तुलुह गरूब के मुतय्यन औकात पर इबादत के अहकामात जारी किए हैं, तो तुम हरफ खुदा को कैसे झुटला सकते हो? तुम्हें 2 ऑप्शन दिए जाते हैं, या अपने मुल्हिदाना नज़रिए से तौबा कर लो, या फिर हुक्म खुदावंद के मुताबिक मौत कबूल कर लो। रात को तजर्बागाह की खिड़की से रोशन चांद सितारों को देखते हुए गैलीलियो ने खुद से सवाल किया कि मैं ज़िंदा रहूं या मर जाऊं, ये ज़मीन तो सूरज के गिर्द इसी तरह घूमती रहेगी। क्या जाहिल लोगों की बात मानकर मुझे मौत कबूल कर लेना चाहिए? अगले दिन गैलीलियो ने अदालत को माफ़ीनामा पेश कर दिया। अदालत ने इसे
باقی زندگی اپنے گھر میں قید رہنے کی سزا دی۔ گلیلیو گھر کی قید میں بیٹھا مزید کتابیں لکھتا رہا، مگر بنی نوع انسان کے لیے سائنس کا مرکزی دروازہ کھول گیا۔ اس راہ پر چلتے چلتے آگے ہماری ملاقات نیوٹن، آئنسٹائن، اسٹیفن ہاکنگ جیسے درویشوں سے ہوتی ہے، اور گلیلیو تقریباً 1642 میں 78 سال کی عمر میں اس دنیا کو وہ ٹھکرا کر چلا گیا۔ آج دنیا اسے فادر آف ماڈرن سائنسز کے نام سے جانتی ہے۔ گلیلیو کی موت کے 359 سال بعد پوپ جان پال دوم نے 7 نومبر 1992 کو سرکاری طور پر گلیلیو سے معافی مانگی اور اعتراف کیا گو نیت ٹھیک تھی مگر چرچ غلط تھا اور گلیلیو درست تھا۔ یہی کام مولانا طارق جمیل نے اس وقت اپنے آپ کو وقت کے فرعون سمجھنے والے صحافیوں کے ساتھ کیا ہے۔ اس نے مولانا نے کی عزت میں اضافہ کیا ہے اس چیز نے، اور حامد میر کی اوقات یہ ہے کہ انہوں نے 1999 میں ایک کالم لکھا تھا کہ آئین کس نے توڑا، جس میں اس نے زمین اور آسمان کے کلابے ملا دیے، کہ آئین میاں نواز شریف نے جنرل مشرف سے پہلے توڑا تھا۔ اس میں انہوں نے پوری سٹوری ڈالی ہے کہ کس طریقے سے 6 بجے انہوں نے مہدی کو بلایا، مہدی کو بلا کے اپنے جو ہے نا سٹاف کو بلایا اپنے، اور وہاں پہ جناب لیگل کا جو ہے نا سیکٹری موجود تھا، وہاں پہ وزارت جو ہے نا قانون کا بندہ موجود تھا۔ انہوں نے اسی وقت جو ہے نا جنرل ضیاء الدین کے نام پہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا، جبکہ انہوں نے اپنے عہدے سے نہیں اٹھایا تھا، وہ پرواز کر رہے تھے۔ پہلے اناؤنس پی ٹی وی پہ کر دیا گیا، نوٹیفیکیشن بعد میں جاری کیا۔ پورے زمین اور آسمان کے انہوں نے کلابے ملائے کہ جناب میاں نواز شریف نے آئین توڑا تھا، اور جناب جنرل پرویز مشرف تو بالکل معصوم تھے۔ 6-7 سال بڑی عیاشی کی جناب جنرل مشرف کے ساتھ، اور جب جنرل مشرف کا ٹائم آ گیا 2007 میں اور انہوں نے ان کے ادارے کو بند کیا، تو یہ بھی جناب اس وقت جو ہے نا صحافت کے علمبردار بن گئے۔ تو کیا آج ان کو کسی ایک سے معافی مانگنی چاہیے؟ یا تو میاں نواز شریف غلط تھا یا پھر جنرل پرویز مشرف غلط تھا، تو دونوں میں سے ایک تو غلط تھا۔ یہ تو نہیں ہو سکتا کہ دونوں ہی صحیح تھے یا دونوں ہی غلط تھے۔ تو انہوں نے آج تک اپنی زندگی میں کتنے لوگوں سے معافی مانگی ہے؟ ہر روز یہ لوگوں کی پتلونیں اتارتے ہیں۔ کیا انہوں نے آج تک جو بھی عمران خان کے بارے میں کہا، جو بھی انہوں نے پیپلز پارٹی کے بارے میں کہا، جو بھی انہوں نے آج تک میاں نواز شریف کے بارے میں کہا، کیا ان کی ہر بات سچ تھی؟ نہیں، آدھی کیا 80-90% چیزیں آپ کو غلط ملیں گی۔ تو انہوں نے آج تک کتنے لوگوں سے معافی مانگی ہے؟ بہرحال بات آج کل اصول یہی ہے کہ جتنا لچا اتنا اونچا۔ یہ دنیا شریف خاندانی اور نیک لوگوں کے حساب سے بالکل ناقص ہو چکی ہے۔ یہاں پہ جتنا کوئی شاطر آدمی ہوگا، تیز ہوگا، کسی کو چکر لگائے گا، کسی کو چونا لگائے گا، تو وہ کامیاب آدمی ہے۔ جی واہ کتنا آدمی ہے۔ ایک خاندانی آدمی مروت دکھائے گا تو وہ بس وہیں پہ رہ جائے گا جہاں سے وہ شروع کیا اس نے، یا جہاں پہ بیٹھا ہے۔ میں آپ کو ایک ایگزامپل بتاتا ہوں کہ ایک پنڈ کا چودھری تھا، وہ فیصلے کر رہا تھا۔ ایک پارٹی آئی اس کے پاس اور اس کے ساتھ اس کا ایک نوکر تھا۔ پارٹی آئی، اس نے آ کے بات کی کہ جناب ہمارا یہ مسئلہ ہے، دوسری پارٹی نے ہمارے ساتھ زیادتی کی ہے، بڑا ہمارے ساتھ مسائل پیدا کر دیے ہیں۔ تو اس نے کہا ہاں تم بالکل ٹھیک کہہ رہے ہو، چلے جاؤ میں اس کو سمجھاتا ہوں۔ دوسری پارٹی آئی، اس نے اپنا رونا شروع کر دیا اور اس نے کہا کہ جناب ہمارے ساتھ تو پہلے والوں نے بہت زیادہ زیادتی کی ہے۔ اس نے کہا ہاں ٹھیک ہے، بالکل صحیح کہہ رہے ہو، تم جاؤ میں دوسری پارٹی کو سمجھاتا ہوں۔ یہ ابھی بات چل ہی رہی تھی، جب دوسری پارٹی چلی گئی تو اس کے نوکر نے پوچھا کہ جناب یہ کیا ماجرا ہے کہ آپ نے پہلے والے بندے کو بھی یہ کہا تھا کہ وہ ٹھیک ہے، اور اس کے بعد آپ نے دوسرے بندے کو بھی یہ کہا کہ وہ ٹھیک ہے، تو یہ دونوں ٹھیک کیسے ہو سکتے ہیں؟ اس نے کہا بھائی تو بھی ٹھیک ہے۔ بات یہ ہوتی ہے کہ کئی دفعہ آپ جاہل لوگوں کے ساتھ الجھ کے اپنی انرجی کو ضائع نہیں کر سکتے۔ آپ نے جو کرنا ہے اپنا کام کرتے رہیں، ضروری نہیں ہے کہ آپ ثابت کریں کہ آپ سچے ہیں اور اس چکر میں آپ جاہلوں کے لیول پہ آ کے خود جہالت کا شکار ہو جائیں۔ میں سمجھتا ہوں مولانا طارق جمیل نے خود جو بھی کیا ہے سوچ سمجھ کے کیا ہوگا اور بالکل ٹھیک کیا ہے، اور ہمیں ان کی کئی چیزوں سے اختلاف ہو سکتا ہے کہ میری آنے والی کسی ویڈیو میں کسی بھی ان کی بات سے اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن اس معاملے میں میں یہ سمجھتا ہوں کہ مولانا طارق جمیل نے صحیح اقدام اٹھایا ہے۔ سچ بات کرنی چاہیے، کیونکہ جہاد قلم سے بھی انسان کو کرنا چاہیے، چاہے جو مرضی ہو جائے، جو مرضی حالات ہوں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو بھی کیا طارق جمیل صاحب نے بہتر کیا۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا، اپنے عزیز و اقارب ہمسایوں کا خاص خیال رکھیے گا۔ ایسا تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔